अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये आज का हमारा लाइव सवाल जवाब प्रोग्राम है और काफ़ी वक्त के बाद में ऐसे रूबरू ये लाइव सवाल जवाब का मौका मिल रहा है। चूँकि पर्सनल में व्हाट्सएप वगैरह पे कई सारे हजरात के कई सारे सवाल आ गए थे, तो मैंने सोचा कि आज के इस लाइव प्रोग्राम के अंदर इंशाल्लाह हम उनको सॉल्व कर लेते हैं, हल कर लेते हैं। और भी जो आज हमारे भाई बहन यहाँ सवाल पूछेंगे इंशाल्लाह उनको भी जो है सॉल्व करने की हम कोशिश करेंगे। तो चलिए अपना ये प्रोग्राम शुरू कर लेते हैं। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मैं एक गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो हमारा चैनल आप ये सब्सक्राइब कर लें और जो है दोस्तों अहबाब से भी हमारा ये चैनल शेयर करें ताकि दीनी मसाइल उन तक भी पहुँचे। आज का पहला सवाल ये है, आज का हमारा पहला सवाल ये है कि अभी गुज़िश्ता साल की कुर्बानी, जिन लोगों की गुज़िश्ता साल की कुर्बानी रह गई हो, तो अगर वो किसी वजह से उनकी कुर्बानी ना कर सके हों तो फिर ऐसे में हमें क्या करना चाहिए। कुर्बानी का ज़माना आया, आदमी साहिब इस्तिताअत था, साहिब हैसियत था, मालदार था, उसके ज़िम्मे कुर्बानी लाजिम थी, मगर किसी वजह से वो कुर्बानी नहीं कर सका। या बहुत सारे हमारे ऐसे दोस्त हबाब हैं कि जिनको पता ही नहीं था कि उनके ज़िम्मे पिछले कई सालों से कुर्बानी वाजिब थी और वो पिछले कई सालों से कुर्बानी नहीं कर रहे थे, बावजूद ये कि वो साहिब इस्तिताअत थे, मालदार थे, उनके ज़िम्मे कुर्बानी लाजिम थी, मगर चूँकि उनको पता नहीं था इसलिए वो कुर्बानी नहीं कर सके। अब जाकर के उनको सही मसले का पता चला है कि जी हमारे ज़िम्मे कुर्बानी करना लाजिम था। अब उन्हें एहसास हो रहा है, अब उनको अफसोस हो रहा है, अब वो ये सवाल पूछ रहे हैं कि जी अब हम कुर्बानी करें या उसके बदले क्या करें। वो हमारी कई साल के गुज़िश्ता छूटी हुई कुर्बानियों का कफ़ारा क्या है, उसको हम कैसे अदा करें, ये सवाल है आज का पहला। जवाब ये है, उलमा यूँ फरमाते हैं कि अगर किसी की पिछले कई सालों की कुर्बानियाँ छूटी हुई हों, रह गई हों, वो चाहे कोई भी वजह रही हो, कुछ भी वजह रही हो, अगर किसी की कोई कुर्बानी रह गई हो तो अब यूँ करेगा कि एक जिंदा जानवर, बड़ा जानवर सदका करे, यानी भैंस वगैरह बड़ा जानवर, चूँकि 2 साल का होता है तो 2 साल का बड़ा जानवर भैंस वगैरह उसको सदका करेगा। और अगर बड़ा जानवर सदका नहीं कर सकता है तो फिर बड़े जानवर की कीमत सदका करेंगे। अब वो चाहे 20,000 का आए, चाहे वो 30,000 का आए, चाहे वो 40,000 का आए, तो बड़ा जानवर जिंदा सदका करे खरीद करके, या तो उसकी कीमत सदका करे। जितने भी सालों के कुर्बानी छुटी हुई हो उतने ही जिंदा जानवर 2, 4, 6 या उनकी कीमत सदका व खैरात करे, तब जा करके गुज़िश्ता सालों की कुर्बानी अपने ज़िम्मे से अदा होगी। तो जो लोग यूँ चाहते हैं कि जी हमारा कफ़ारा हो जाए, कफ़ारा क्या होगा, कुर्बानी कैसे अदा होगी, तो उसका ये जवाब है कि या तो जानवर सदका कर दें, पूरा जानवर का जानवर सदका कर दें, और या तो उसकी कीमत सदका कर दें। कभी कभी ऐसा होता है कि जी जानवर हमने ले लिया था कुर्बानी का, मिसाल के तौर पे भी कुर्बानी गुजरी है और हमने कुर्बानी का जानवर ले लिया था। अब वो चाहे बकरी हो, वो चाहे भैंस हो, बैल हो या कोई दूसरा जानवर हो, हमने कुर्बानी का जानवर ले रखा था मगर किसी उज़र की वजह से कुर्बानी नहीं कर सके। मिसाल के तौर पे बीमार हो गए, या तो जानवर बीमार था, या कोई और इस तरह का मसला पेश आ गया था कि जिसकी वजह से जानवर कुर्बानी के दिनों में ज़बह नहीं कर सके। तो अब इस जानवर का क्या करें, उसका मसला भी यही है। उलमा फरमाते हैं कि इस जानवर को जू का तुम जिसे कुर्बानी के लिए ख़रीदा था, कुर्बानी के दिनों में किसी वजह से कुर्बान नहीं कर सके, इस जानवर को जू का तू गरीबों में सदका कर दिया जाए। किसी गरीब को दे दे, ले भाई ये तेरा है, अब चाहे इसे काट के खा ले, चाहे इसे बेच के इसकी रकम अपने इस्तेमाल में लेकर के आ जाए, जैसे उसकी मर्जी हो वो उस तरीके से कर ले। तो अभी जो जानवर ख़रीदा था जू का तू, इसको सदका कर देना चाहिए। ये मसला है। अगर इस साल की छूटी हुई है और जानवर ले लिया था तो ये मसला है, और अगर पिछले कई सालों की छूटी हुई हैं, जानवर नहीं है, तो उसका ये मसला है। आज का ये पहला सवाल हो गया। और आज का हमारा दूसरा सवाल ये है, एक भाई हमारे ये पूछ रहे हैं कि जी क्या मैं मसाइल किसी आलिम दीन से भी पूछ सकता हूँ या मसाइल मुफ्ती से ही पूछना ज़रूरी है। जी क्या पूछ रहे हैं, बहुत सारे हजरात ऐसे होते हैं कि उनके जहन में ये शक होता है कि जी मसले मसाइल किससे पूछें, उलमा से पूछें कि मुफ्तियान इकराम से ही पूछें, इस सिलसिले में हमें क्या अपना लाए अमल रखना चाहिए। तो उसका जवाब ये है कि अगर कोई ऐसा आलिम है, आलिम दीन है
जो मोतबर है, जिसका मुताला वसी है और वो किताबों से देख करके या अपने से बड़े उलमा से पूछ करके मसाइल बताता हो, तो आप उससे भी मसला पूछ सकते हैं। वरना असल ज़ाब्ता तो ये है कि अगर आपको कोई मसला पूछना हो तो आप मुफ्तियान इकराम से ही राब्ता करें, मुफ्तियान इकराम से ही मसला पूछें, क्योंकि मुफ्तियान इकराम उमूमन ऑन द स्पॉट उसी वक़्त आपको मसले का जवाब बता देते हैं कि भाई इस मसले का जवाब ये है। क्योंकि मुफ्ती का जो मसाइल और मुताला होता है वो बहुत ज़्यादा वसी होता है, उसको बहुत ज़्यादा मालूमात होती है, और आलिम दीन का जो मुताला होता है वो कम होता है। हालांकि बहुत सारे आलिम दीन ऐसे होते हैं जिनका मुताला बहुत वसी होता है, ऐसा भी मुमकिन है, लेकिन चूंकि मुफ्तियान इकराम की जो 1 साल की 2 साल की इफ्ता की पढ़ाई होती है वो आलिम दीन से कहीं ज़्यादा होती है, ऊपर के लेवल की होती है, इसलिए मुफ्तियान इकराम को ज़्यादा मसाइल का पता होता है एक आलिम दीन के मुकाबले में। क्योंकि मुफ्तियान इकराम का मशगला ही ये है कि उनके पास फतवे आते रहते हैं, मसाइल आते रहते हैं, लोग पूछते रहते हैं, तो उनके इल्म का एक अलग लेवल होता है, मसाइल का इस्तेहज़ार जहन में उनको ज़्यादा याद रहता है। तो आप कोशिश करें मुफ्तियान इकराम से ही पूछने की, लेकिन अगर ऐसी ज़रूरत पड़े तो आप उलमा से भी मसला मालूम कर सकते हैं। लेकिन याद रहे कि आलिम हो तो उसके बारे में इत्मीनान कर लें कि वो भी किसी मोतबर जगह से देख करके, किताब से देख करके, अपने बड़े उलमा से पूछ करके ही आपको बताता हो। ये ना हो कि अपने जहन से बस उसके जहन में जो जवाब आया वो दे दिया। आपने किसी आलिम दीन से पूछा एक मसला, उसने कोई उसका जवाब बताया, फिर आपने किसी और मुफ्तियान इकराम से पूछा तो पता चला कि उन्होंने तो गलत बताया था, तो फिर ऐसे आलिम से आप ना पूछें। तो जिसके ऊपर आपको भरोसा हो, जिसके बारे में आपको पता हो कि भाई ये गलत नहीं बताएगा, कहीं ना कहीं से देख करके या कहीं ना कहीं से पूछ करके ही ये आलिम हमको मसला बताएंगे, तो ऐसे उलमा से भी आप पूछ सकते हैं। ये दूसरा सवाल हो गया। और तीसरा सवाल हमारे भाई का ये है कि जी क्या मर्द हजरात ब्लेड उस्तरे से या रेजर वगैरह से अपने जिस्म के बाल साफ कर सकते हैं या नहीं? क्योंकि बाल साफ करने के लिए जैसे ज़ेरनाफ बाल है, बगल के बाल है, तो क्या इनको ब्लेड वगैरह से, उस तरह से, रेजर वगैरह से साफ कर सकते हैं या नहीं? जवाब ये है कि जी हाँ, बिल्कुल साफ किया जा सकता है, इसमें तो कोई हर्ज की बात नहीं है। अलबत्ता कभी कभी औरतें ये मसला पूछती हैं कि जी क्या वो ब्लेड उस्तरे वगैरह से साफ कर सकती हैं या नहीं? उसका जवाब ये है कि औरतों के लिए भी इजाज़त है वो ब्लेड से उस्तरे से साफ कर लें, लेकिन औरतों के हक में बेहतर ये है कि वो क्रीम या पाउडर वगैरह का इस्तेमाल करें। वजह उसकी ये है कि जो ब्लेड उस्तरा है ना, ये लोहे वगैरह का होता है, और जब ये स्किन को टच होता है ना तो स्किन के उस हिस्से को ये सख्त कर देता है, कड़क बना देता है। तो जब बार बार इसका इस्तेमाल किया जाएगा तो औरत के वो अज़ा जिन पर इसको इस्तेमाल किया जाएगा वो थोड़े कड़क और सख्त हो जाएंगे। हालांकि औरत का नरम और नाजुक होना, बदन का नरम और मुलायम होना, यह खूबसूरती की अलामत है। जायज़ तो है, लेकिन बेहतर यह है क्रीम पाउडर वगैरह इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा है, ताकि उनकी जो स्किन है, जो उनकी खाल है, वो नरम रहे, मुलायम रहे। अलबत्ता अगर कोई करना चाहे, जैसे बहुत सारी औरतें ये कहती हैं कि जी क्रीम पाउडर लगा करके हमें कई कई मिनट इंतज़ार करना पड़ता है वॉशरूम में बैठ करके, ताकि बाल कमज़ोर हों, फिर उनको उतारा जा सके, साफ़ किया जा सके। और उस तरह में यह है कि साथ के साथ एकदम के एकदम साफ़ हो जाते हैं। तो ये कह लीजिए कि इमीडिएटली बाल जो साफ़ होते हैं वो तो उस तरह वगैरह से होते हैं। क्रीम लगाएंगे तो 10 मिनट बैठ करके उधर इंतज़ार करना पड़ेगा, फिर उसके बाद में वो बाल रिमूव होते हैं, साफ़ होते हैं। तो ऐसे में औरतें पूछती हैं कि क्या ब्लेड इस्तेमाल कर सकते हैं? तो मसला ये है कि जी हाँ, इस्तेमाल तो कर सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है, जायज़ है, लेकिन बेहतर आपके लिए ये है कि आप क्रीम पाउडर वगैरह का इस्तेमाल करें। और रह गए मर्द हजरात, तो उनके लिए तो कोई हरज ही नहीं है, क्योंकि मर्द तो वैसे भी सख्त और कड़क ही होता है, उसकी स्किन भी सख्त और कड़क होती है, तो अगर वो उसका इस्तेमाल करे तो उसमें कोई हरज की बात नहीं है। और आजकल के ज़माने में लेज़र यानी शुआ के ज़रिए से इस तरह की बहुत सारी मशीनें आ रही हैं, लेज़र वगैरह से, कि उनमें से एक लाइट निकलती है, वो लाइट बालों को रिमूव करती जाती है, ख़त्म करती जाती है, लेज़र। तो सवाल यह है कि क्या उस लेज़र से हम बालों की सफाई कर सकते हैं? जवाब यह है कि जी हाँ, उससे भी आप साफ़ कर सकते हैं, लेकिन पहले अच्छे से तहकीक ये कर लें कि वो जो लेज़र, वो जो शुआ उससे निकल रही है, वो आपकी स्किन को हार्म तो नहीं पहुंचा रही है, नुकसान तो नहीं पहुंचा रही है। अगर वो आपकी खाल को नुकसान पहुंचा रही है तो फिर बचना बेहतर है, अगरचे जायज़ होगा तो फिर बचना चाहिए ऐसी चीज़ों से, वो कोई भी ऐसी चीज़ हो। तो बहरहाल ये मसला है मर्दों के लिए, औरतों के लिए बाल साफ़ करने के लिए अपना ब्लेड और उस तरह वगैरह इस्तेमाल करने का। और आगे चलिए, एक भाई दूसरा ये पूछ रहे हैं, सवाल ये पूछ रहे हैं कि जी ये सवाल थोड़ा आपको अजीब लगेगा, लेकिन बहरहाल लोग ऐसे भी सवाल पूछते हैं
ان بھائی کا سوال یہ ہے کہ جی میں روزانہ دن بھر میں کتنے ٹائم ایکسرسائز کروں، ایکسرسائز میں دن میں روزانہ کتنے ٹائم کروں، کتنی دیر مجھے اپنی باڈی کے لیے ورک آؤٹ کرنا چاہیے، ایکسرسائز کرنی چاہیے، باڈی بلڈنگ کرنی چاہیے، مجھے جو ہے نا ورک آؤٹ کرنا چاہیے، تو کتنا ٹائم مجھے اپنے جسم کو دینا چاہیے ایکسرسائز کے لیے، جم کے لیے۔ میں نے پوچھا بھائی ایسا کیوں؟ تو کہنے لگا جی اس لیے تاکہ افراط و تفریط کا شکار نہ ہو جاؤں میں، مطلب حد سے زیادہ نہ تو یہ ہو کہ بھئی میں اسی کے اندر لگا پڑا ہوں، اور نہ ایسا ہو کہ میں نے صرف آدھا گھنٹہ ہی دیا ہے، میرے بدن کو کوئی فائدہ ہی نہیں پہنچا ہے۔ چونکہ اسلام نے افراط و تفریط سے منع کیا ہے، تو میں کتنا ٹائم اس میں باڈی بلڈنگ میں جم میں مجھے دینا چاہیے؟ تو انہوں نے سوال چونکہ پوچھا ہے تو اس کا جواب دے دیتا ہوں، حالانکہ اس طرح کے سوال عموماً لوگوں کے ذہن میں نہیں آتے، لیکن بہرحال ان کا سوال اچھا سوال ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ ہر انسان کی باڈی الگ ہوتی ہے، اور اس کی باڈی کے اعتبار سے اس کو ورک آؤٹ کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پہ کسی کی باڈی اگر پہلے سے بنی ہوئی ہے تو اسے بہت زیادہ ورک آؤٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہلکا سا وارم اپ کرے گا، آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ بھی اگر وہ جم کرے گا تو اس کی باڈی مینٹین رہے گی۔ ایک بندہ ایسا ہے جسے اپنی باڈی کو بلڈ کرنا ہے، بنانا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بگنر ہے، شروعات سے اسٹارٹ کر رہا ہے، ابھی تک کچھ مسلس وغیرہ کچھ بھی نہیں بنایا ہے، فرسٹ ٹائم جا رہا ہے یا جاتے ہوئے تھوڑا ٹائم ہوا ہے مگر باڈی میں کوئی امپروومنٹ نہیں ہے، تو اس کے اعتبار سے اس کو الگ جو ہے ٹائم دینا چاہیے۔ جیسے بھی آپ کا ٹرینر آپ کو بتائے یا کسی آپ بہتر سے آپ مشورہ کر لیں، آدھا گھنٹہ، 1 گھنٹہ، 1.5 گھنٹہ، 2 گھنٹہ، ٹھیک ہے، آپ ورک کریں، مگر 2 چیزوں کا خیال رکھیں۔ نمبر 1 تو یہ کہ اتنا زیادہ ورک آؤٹ نہ آپ کریں کہ جس سے آپ کو جسمانی نقصان پہنچے، کیونکہ ہمارے سامنے ایسے بہت سارے کیسز آئے ہیں، سیلیبریٹی، فلمی ایکٹر، کرکٹر، اس طرح کے بہت سارے واقعات ہمارے سامنے آئے ہیں کہ ہیوی ایکسرسائز کرنے کی وجہ سے، جم کرنے کی وجہ سے، ویٹ لفٹنگ کی وجہ سے ان کی جان چلی گئی۔ تو اس لیے اتنا زیادہ آپ وہ نہ کریں، ورک آؤٹ نہ کریں کہ جس کی وجہ سے آپ کو جسمانی نقصان پہنچے، کہ آپ کا جسم اتنا بوجھ اٹھانے کا متحمل نہیں ہے، اتنا برداشت نہیں کر سکتا ہے، اس سے زیادہ آپ کیا کر رہے ہیں کہ ورک آؤٹ کر رہے ہیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ اگر آپ اپنی باڈی کے اندر جو طاقت ہے اس سے زیادہ اگر آپ ویٹ لفٹنگ کریں گے یا اس سے زیادہ ٹائم، مطلب جو ٹائم ڈیوریشن ہے آپ اس کو لمبا کھینچیں گے، اس کا نتیجہ یہ کیا ہوگا کہ آپ کا جو ہارٹ ہے اس کے اوپر اٹیک ہوگا، ہارٹ اٹیک کا آپ کو مسئلہ ہوگا۔ چونکہ ہم جب جم کرتے ہیں نا تو ہمارے جسم کے اندر جو خون کا دوران ہے، بلڈ جو ہمارا پمپ ہوتا ہے، اس کی رفتار بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ وہ کبھی کبھی کیا ہوگی کہ وہ دماغ کے رخ چڑھے گی، یا سمجھیے کہہ لیجیے کہ نارمل آدمی کا جو دل دھڑکتا ہے، خون سپلائی کرتا رہتا ہے دل، تو اس کی ایک رفتار ہے، جب آپ جو ہے جم کریں گے تو اس خون کی رفتار زیادہ بڑھ جائے گی، اور جب دل اس کو برابر کنٹرول نہیں کر پائے گا تو ہارٹ اٹیک آپ کو ہونا لازمی ہے۔ تو نمبر 1 چیز تو یہ کہ آپ اتنا زیادہ وزن نہ اٹھائیں یا اتنے زیادہ لمبے سمے تک کہ آپ جم نہ کریں کہ جس کی وجہ سے آپ کو جسمانی نقصان پہنچے، آپ کو اٹیک آئے یا بے ہوش ہو جائیں یا کوئی اور جو ہے اس طرح کا آپ کو نقصان پہنچے۔ تو ایک چیز تو اس کا خیال رکھیں۔ دوسرے یہ خیال رکھیں کہ آپ اتنا زیادہ ٹائم آپ جم میں نہ دیں کہ جس کی وجہ سے آپ کی دینی عبادات ضائع ہوں۔ مثال کے طور پہ نماز کا ٹائم ہو رہا ہے لیکن آپ نماز چھوڑ کر کے آپ جم کر رہے ہیں، تو دوسرے آپ کا دنیاوی نقصان نہ ہو، جسمانی نقصان نہ ہو، اور آپ کا دینی بھی نقصان نہ ہو۔ آپ جم کا اپنا ایسا شیڈول بنائیں کہ جس میں بیچ میں نماز کا وقت نہ آتا ہو۔ میں نے بہت سارے اپنے بھائیوں کو دیکھا ہے، افسوس ہوتا ہے کہ ان کا ٹائم ٹیبل ایسا ہے کہ ان کی عصر کی نماز بھی اسی میں چلی جاتی ہے، مغربی کی نماز بھی اسی میں چلی جاتی ہے، کہتے ہیں جی میں یہاں سے آتا ہوں، وہاں سے آتا ہوں، یوں کرتا ہوں، وہ کرتا ہوں، مجھے ٹائم نہیں ملتا، میرے پاس یہی ٹائم ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا ٹائم شیڈول ایسا بنائیں کہ جس میں آپ کی نمازیں قضا نہ ہوں، ورنہ تو صرف دنیا بنانے کے چکر میں آپ دین کو بھول جا رہے ہیں۔ وہی اللہ جس نے آپ کو یہ جسم دیا ہے، طاقت دی ہے، صحت دی ہے، فراوانی دی ہے، اور وقت کو آپ کے فارغ کیا ہے، آپ اسی کی عبادت بھول کر کے آپ غلط جگہ جا رہے ہیں۔ تو آپ کو کتنا ٹائم دینا چاہیے وہ میں نے عرض کیا کہ ہر کسی کی باڈی الگ ہے، اپنے ٹرینر سے مشورہ کر کے، جو اس فیلڈ کے ماہر ہیں ان سے مشورہ کر کے آپ ٹائم اپنا رکھیں۔ 2 چیزوں کا خیال رکھیں، اتنا زیادہ ورک آؤٹ نہ کریں، ہیوی لفٹنگ نہ کریں، اور اتنا زیادہ ٹائم نہ دیں کہ آپ کو جسمانی نقصان پہنچے، اور اتنا زیادہ ٹائم نہ دیں کہ آپ کی نمازیں قضا ہو جائیں۔ آپ 3 گھنٹہ جم میں دے رہے ہیں، نمازیں جا رہی ہے، 4 گھنٹہ جم میں دے رہے ہیں، 2 گھنٹہ جم میں دے رہے ہیں، تو اتنا زیادہ ٹائم نہ دیں کہ جس سے آپ کی نمازیں، دوسری عبادتیں یا ماں باپ کے حقوق ہیں ان کو ادا کرنے کا آپ کو ٹائم ہی نہیں مل رہا ہے، تو دینی عبادات سے بھی آپ کو نقصان نہ ہوتا ہو، دنیاوی اعتبار سے بھی آپ کو نقصان نہ ہوتا ہو، تو آپ اس اعتبار سے جم میں آپ کو ٹائم دینا چاہیے، آپ کو ایکسرسائز کرنی چاہیے۔ جو بھی آپ کا روٹین ہے، معمول ہے، وہ چاہے آپ کا واکنگ کا ہو، وہ چاہے آپ کا جم کا ہو، کہیں بھاگنے دوڑنے کا ہو، یا آپ کا سوئمنگ کا ہو، بہت سارے لوگ سوئمنگ کے لیے جاتے ہیں،
جو بھی آپ کا روٹین ہے، معمول ایکسرسائز ہے، تو اس میں ان دو باتوں کا خیال رکھیں اور اس طریقے سے رکھیں. امید ہے مسئلہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے، اور آگے چلیے. ہاں، ایک بھائی پوچھ رہے ہیں کہ جی مدینہ جاتے ہوئے فلائٹ میں روزہ کیسے رکھیں. یعنی سمجھے اگر ہم لوگ حج عمرہ کے لیے جا رہے ہیں اور ہماری فلائٹ دن کی ہے اور ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے، تو اب اگر راستے میں کہیں پہ یہ سمجھ لیجئے کہ روزے کا ٹائم ہو جاتا ہے، تو ہم کو پتہ کیسے چلے گا کہ ہم نے افطاری کرنی ہے نہیں کرنی ہے. بہت سارے حضرات ہیں جن کے روزہ رکھنے کا معمول ہوتا ہے، پیر کا روزہ، جمعرات کا روزہ، اور اسی دن کی ان کی فلائٹ بھی ہے، سفر بھی ہے. تو ایسے میں وہ کیا کریں، کیا معمول اپنائیں کہ جس کی وجہ سے ان کا روزہ مکمل بھی ہو جائے اور افطاری وغیرہ کے اندر بھی ان کو سہولت ہو. تو ایسے میں ہم کیا کریں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیں، جب آپ فلائٹ کے اندر ہوں گے تو فلائٹ کے اندر آپ کو اوپر جو چھوٹا سا ایک مانیٹر رہتا ہے، ٹی وی ٹائپ جو رہتا ہے، اس میں آپ کو ٹائم بتاتا رہتا ہے، اور اس میں میپ لوکیشن میں آپ کو یہ بھی بتاتا رہتا ہے کہ اس وقت ہم کس ملک کے اوپر پرواز کر رہے ہیں، ہم کس ملک کے اوپر ہیں، یہ بھی آپ کو بتاتا رہتا ہے. تو نمبر ایک تو یہ ہے کہ آپ یہیں سے معلوم کر کے چلیں. آپ جو فلائٹ کا جو شیڈول ہے پورا معلوم کر لیں کہ 4 گھنٹے کی فلائٹ ہے اور جو ہے نا سمجھو 3 گھنٹے کے بعد میں ہم کو روزہ ہمارا افطار ہونا ہے. تو اس وقت ہم کس ملک کے اوپر ہوں گے، اس ملک میں آپ پتہ کر لیں. چاہے تو جو ایئر ہوسٹس جو وہاں پہ ہوتی ہیں، یا تو جہاز کے جو کیپٹن ہوتے ہیں، یا جو بھی وہاں پہ جو سروس کرنے والے جو بھی ہیں، ہماری خدمت کرنے والے جو بھی وہاں پہ لوگ ہوتے ہیں، جسے کرو ممبر کہتے ہیں، تو کسی بھی کرو ممبر کو بلا کر کے اس کو پوچھ لیں کہ بھائی اس وقت ہم کس ملک کے اوپر پرواز کر رہے ہیں اور یہاں پہ ٹائم کیا ہو رہا ہے، یہاں پہ ٹائم کیا ہو رہا ہے. تو اس ٹائم کے اعتبار سے اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ جی یہاں اس ملک کے اندر سورج غروب ہو گیا ہے، سورج ڈوب گیا ہے، تو آپ اس ملک کے اعتبار سے اپنے روزے کو افطار کر سکتے ہیں. یہی مسئلہ ہے سحری کے ختم کا، سحری کرنے کا. اور یا تو یہ ہے کہ آپ فضا میں ہیں، تو فضا میں آپ یہ دیکھ لیں کہ فضا میں سورج غروب ہو گیا ہے کہ نہیں. چونکہ آپ اوپر فضا میں ہی ہیں، بادلوں میں ہی ہیں، تو وہاں سورج کا ڈوبنا آپ کو آسانی سے دکھ جائے گا. تو جب آپ کو لگے کہ سورج ڈوب گیا ہے، غروب ہو گیا ہے، اور عموماً ٹائم آپ کی گھڑی میں ایسا ہو رہا ہے کہ اس وقت تک سورج ڈوب ہی جاتا ہے اور آسمان میں بھی آپ کو کہیں نہیں دکھ رہا ہے، بادلوں میں کہیں نہیں دکھ رہا ہے، تو پھر غالب گمان کے اعتبار سے بھی آپ کیا کر سکتے ہیں، روزہ افطار کر سکتے ہیں. تو یہ مسئلہ ہے ان لوگوں کے لیے جو فلائٹ میں ہیں، ان کو روزہ رکھنا ہے اور ان کو روزہ افطاری کرنی ہے، تو اس طریقے سے اس کے مطابق عمل کر سکتے ہیں. آگے چلیے. ایک صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی زبان سے جو ہم نیت کرتے ہیں، وہ چاہے روزے کی نیت ہو، وہ چاہے نماز کی نیت ہو، تو کیا اس کا کوئی ثبوت ہے؟ تو کیا اس کا ثبوت ہے؟ کیا زبان سے نیت کرنا ضروری ہے جیسے روزے کی نیت؟ یہ مسئلہ رمضان میں اٹھتا ہے کہ جی بہت سارے حضرات وہ زبان سے نیت کرتے ہیں، جیسے نویت ان اصوم غدا للہ تعالی من فرض رمضان من شہر رمضان، یہ اس طرح کی روزہ کھولتے ہوئے نیت کرتے ہیں اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت. تو یہ جو روزہ رکھنے کی جو نیت کا مسئلہ ہے، تو کیا ہمیں روزہ رکھنے کی اس طریقے سے زبان سے نیت کرنی چاہیے؟ نماز پڑھتے ہوئے ہم نیت کرتے ہیں کہ 2 رکعت نماز فرض واسطے اللہ تعالیٰ کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، پیچھے اس امام کے، اللہ اکبر، اس طریقے سے نیت کرتے ہیں، تو کیا ضروری ہے؟ اس کا ثبوت ہے؟ جواب یہ ہے کہ روزہ رکھنے کی نیت کا ثبوت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے. اصل میں نیت کہتے ہیں دل کے ارادے کو. آپ نے دل سے ارادہ کر لیا تو کافی ہے. میں نماز پڑھ رہا ہوں، میں روزہ رکھ رہا ہوں، آپ نے دل میں اتنی نیت کر لی، ارادہ کر لیا، یہ آپ کے لیے کافی ہے. لیکن علماء فرماتے ہیں کہ اگر زبان سے نیت کر لی جائے کہ میں روزہ رکھ رہا ہوں، میں نماز پڑھ رہا ہوں، اگر یہ زبان سے بھی نیت کر لیا جائے تو یہ بہت اعلیٰ درجے کی بات ہے، یہ مستحب ہے، بہت بہتر اور افضل عمل ہے. اور اس کا ثبوت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں یہ ملتا ہے. روایات میں آتا ہے، احادیث میں آتا ہے کہ ایسا کئی مرتبہ ہوا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تشریف لائے اور آپ نے پوچھا کیا کھانے کے لیے کچھ ہے، کھانے کے لیے کچھ ہے؟ تو ازواج مطہرات نے جواب دیا یا رسول اللہ کچھ نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنی صائم، تو پھر میں روزے سے ہوں. اگر کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں ہے تو پھر میں روزے سے ہوں. چونکہ بعض دفعہ ایسا ہوتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آرام فرماتے تھے، کہیں سفر میں ہوتے تھے اور گھر میں آتے تھے زوال کے وقت میں، دوپہر میں، ظہر کے بعد میں. اب اس وقت آگے پوچھتے تھے کہ گھر میں کچھ ہے، کچھ ہوگا تو کھا لیں گے، اگر کچھ نہیں ہے تو صبح سے بھوکے ہیں شام تک کے بھی اور بھوکا رہ لیں گے تو روزہ بھی ہو جائے گا ہمارا آٹومیٹک. تو حدیث میں یہ الفاظ ملتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی آپ سے یہ الفاظ نکلتے تھے فإنی صائم، کہ میں روزے سے ہوں. تو حضور کا یہ فرمانا کہ میں روزے سے ہوں، اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اگر آدمی زبان سے نیت کر لے کہ میں روزہ رکھ رہا ہوں تو یہ صحیح ہے، درست ہے. بلکہ اس صورت میں آدمی کا جو دل ہے وہ
اور زبان سے جو وہ کر رہا ہے، دونوں کے اندر موافقت پیدا ہو جائے گی کہ جو دل میں ارادہ ہے روزہ رکھنے کا وہی زبان سے بھی کہہ رہا ہے۔ وہ منافق نہیں ہے کہ دل میں کچھ ہے زبان پہ کچھ ہے، بلکہ جو زبان پہ ہے وہی دل میں ہے، جو دل میں ہے وہی زبان پہ ہے، تو دونوں میں موافقت ہو جائے گی۔ تو یہ اعلیٰ درجہ ہے کہ زبان سے بھی نیت کر لی جائے اور دل کے اندر بھی ارادہ کر لیا جائے۔ تو زبان سے نیت کرنے کا ثبوت ہمیں حدیث سے ملتا ہے، اس لیے کوئی حرج نہیں ہے اگر ہم رمضان میں روزے کی نیت کرتے ہیں یا نماز پڑھتے ہوئے ہم زبان سے اس طرح کی نیت کرتے ہیں، تو زبان سے نیت کرنے کا ثبوت ہم کو ملتا ہے۔ اچھا، اب اسی میں چلیے بھائی کا سوال ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کیا کوئی ایسی شکل ہو سکتی ہے کہ آدمی شادی بھی نہ کرے اور شادی کی جو سنت ہے یہ بھی ادا ہو جائے؟ کیسی شکل ہے؟ لوگ عجیب عجیب سوال پوچھتے ہیں، آپ سن کر کے تعجب کریں گے، چونکہ شادی کرنا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ آپ نے فرمایا النکاح من سنتی، نکاح کرنا میری سنت ہے، اور بعض احادیث میں آپ نے فرمایا کہ نکاح کرنا یہ تمام انبیاء کی سنت رہی ہے۔ تو ان صاحب کا سوال یہ ہے کہ جی کیا ایسی کوئی شکل ہو سکتی ہے کہ میں نکاح بھی نہ کروں اور یہ سنت بھی ادا ہو جائے؟ تو میرے بھائی آپ سے عرض یہ ہے کہ ایسی کوئی شکل نہیں ہے، ایسی کوئی شکل نہیں ہے کہ آپ نکاح نہ کریں اور آپ کی یہ سنت بھی ادا ہو جائے، چونکہ نکاح کرنا ہی جب آپ نے سنت فرمایا ہے تو اس سنت کو ادا کرنے کے لیے آپ کو نکاح ہی کرنا پڑے گا، آپ کو نکاح ہی کرنا پڑے گا۔ حدیث میں یہ آتا ہے کہ بعض صحابہ نے یہ آپس میں طے کیا، یہ معاہدہ کیا کہ ہم کبھی شادی نہیں کریں گے، ہم کبھی شادی نہیں کریں گے، ہم ہمیشہ نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے اور یہ کریں گے۔ تو بعض صحابہ نے ایسا ارادہ کیا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم پڑا، آپ نے غصہ کیا اور یہ کہا کیا تم مجھ سے زیادہ عبادت گزار ہو سکتے ہو، مجھ سے زیادہ تقوی و پرہیز جو ہے کرنے والے تم ہو سکتے ہو، جبکہ میں نے نکاح کیا ہے، میں نے نکاح بھی کیا ہے اور میں عبادتیں بھی ادا کرتا ہوں، تو تم مجھ سے زیادہ نیک نہیں ہو سکتے۔ اس لیے نکاح کو چھوڑ کر کے جو تم یہ چاہ رہے ہو روزہ رکھیں گے، عبادتیں کریں گے، اس کی اصل نہیں ہے۔ نکاح کرو جیسے میں نے نکاح کیا ہے اور عبادتیں کرو جیسے میں عبادتیں ادا کرتا ہوں۔ تو اس لیے نکاح کرنے کی جو سنت ہے یہ نکاح کرنے سے ہی حاصل ہوگی، اس کے بغیر اس سنت پر عمل نہیں ہوگا۔ اگر کوئی یوں سوچے کہ جی میں نکاح کروں اور نکاح کر کے پھر اس کو چھوڑ دوں، تو یاد رکھیے کہ یہ صحیح نہیں ہے۔ اس طریقے سے آپ کسی کی زندگی کو برباد کریں گے کہ آپ نے کسی سے نکاح کیا پھر اس کو طلاق دے دی۔ آج معاشرے میں کماری لڑکیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، جو ڈیوورسی ہے، جسے طلاق دے دی گئی ہے، تو اس سے شادی کون کرے گا؟ اس کے لیے اور مسئلے کھڑے ہو جائیں گے۔ تو آپ ایک سنت کو ادا کرنے کے چکر میں کسی کی زندگی جہنم بنا دیں گے، تو اللہ کے واسطے ایسا تو بالکل بھی نہ کریں۔ بس اس سے بہتر یہ ہے کہ پھر آپ نکاح ہی نہ کریں، ٹھیک ہے؟ پھر آپ سنت پہ عمل ہی نہ کریں، ورنہ سنت کے چکر میں کسی کے فرائض کے لالے پڑ جائیں گے۔ تو اس لیے یہ جو نکاح کی سنت ہے یہ شادی کرنے سے، نکاح کرنے سے ہی حاصل ہوگی، اس کے بغیر یہ سنت حاصل نہیں ہوگی۔ ہاں جی، اور آگے چلیے۔ ہاں، ایک بھائی کا سوال یہ ہے کہ جی جو لوگ ڈوب کر کے مر جاتے ہیں ان میں قبر میں سوال جواب کیسے ہوگا؟ جو لوگ ڈوب کر کے مر جاتے ہیں تو قبر میں، چونکہ ان کا جسم تو رہا نہیں نا، جسم تو پانی کے ساتھ میں بہہ گیا، نہ جانے کہاں نکلا ہوگا۔ جواب یہ ہے کہ دیکھیں، اگرچہ ان کو دفن نہیں کیا گیا، اگرچہ ان کو دفن نہیں کیا گیا، جسم کا پتہ بھی نہیں کہاں ہے کہاں نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی چونکہ موت ہو گئی ہے اور روح تو مرنے کے بعد میں اللہ کے پاس ہی جاتی ہے، روح تو اللہ کے پاس ہی جاتی ہے، اس لیے جیسے بندہ مر جاتا ہے، وہ چاہے ڈوب کر کے مر گیا ہو، وہ چاہے جل کر کے مر گیا ہو، یا وہ کسی ایسی مصیبت میں مر گیا ہو، کسی ایسی بیماری میں مر گیا ہو، یا کسی ایسی وجہ سے مر گیا ہو کہ جہاں پر اس کا جسم صحیح سلامت نہ رہا ہو اور اسے دفنایا نہ گیا ہو، اسے دفنایا نہ گیا ہو، تو بھی اس سے سوال جواب کی شکل یہ ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جب اس کی روح پہنچے گی تو اللہ تعالیٰ اس کی روح سے وہی سوال فرمائیں گے جو قبر میں اس کے جسم کے ساتھ میں ہونا تھا۔ چونکہ قبر میں بھی بندے سے جو سوال جواب ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی روح کو واپس اس کے جسم میں ڈالتے ہیں، پھر اس سے سوال جواب فرماتے ہیں۔ تو جواب جو دیتی ہے وہ روح دیتی ہے۔ یہ حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ روح کو بندے کے جسم میں ڈالتے ہیں، پھر اس کو بٹھایا جاتا ہے، پھر اس سے سوال جواب ہوتے ہیں۔ تو سوال کا جو جواب دیتی ہے وہ انسان کی روح دیتی ہے، صرف جسم نہیں دیتا، جسم تو بے جان ہے، تو روح کو دوبارہ جسم میں ڈالا جاتا ہے، وہ روح جواب دیتی ہے۔ تو یہاں اس شکل میں اگرچہ جسم نہیں ہے مگر اس کی روح موجود ہے، اور علماء فرماتے ہیں کہ اگر بندے نے صحیح سوالوں کے صحیح جواب دیے ہوں تو اس کے ساتھ میں جو نعمت کا معاملہ ہے وہ بھی، اور اگر غلط جواب دیے ہوں تو اس کے ساتھ میں جو عذابات کا معاملہ ہے وہ بھی،
जिस्म के साथ साथ में रूह को भी उन नेमतों का या अज़ाबात का मज़ा चखना होता है। और ये जो बॉडी है इंसान के कब्र के अंदर, जो जिस्म मौजूद है, रूह का ताल्लुक वो अगरचे फिर वापस अल्लाह ताला निकाल लेते हैं, अपने पास उसको रख लेते हैं, लेकिन रूह का और जिस्म का ताल्लुक आपस में जुड़ा हुआ होता है। और इसी रूह की वजह से बंदा अपने जिस्म के अंदर तकलीफ महसूस करता है। अभी हम जिंदा हैं, अगर हम अपने यहाँ चिमटी मारेंगे या अपने आप को चुभाएंगे या कहीं जख्म लगेगा, कट लगेगा, तो हमें तकलीफ होती है। क्यों? क्योंकि इस वक्त हमारे जिस्म के अंदर रूह मौजूद है। यहीं पर अगर आदमी मर जाता है तो आप उसको सुई चुभवाएं, उसको आग से जलाएं, उसे कुछ फील नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि उसके अंदर रूह नहीं है। तो रूह होगी तो इंसान को तकलीफ महसूस होगी। उलमा फरमाते हैं कि मरने के बाद भी इंसान के जिस्म के साथ में उसकी रूह का ताल्लुक रहता है। अगरचे रूह अल्लाह के पास होती है, लेकिन फिर भी ताल्लुक आपस में जुड़ाव बरकरार रहता है। तो जब इस जिस्म को अजाब होता है तो वो असल में रूह के साथ में उसको अजाब होता है और वो रूह तकलीफ महसूस करती है। तो ऐसी शक्ल में जहां बंदे का जिस्म दफनाया ना गया हो, सही सालिम ना रहा हो, डूब गया हो, जल गया हो, या जो भी कुछ वजह रही हो, तो उलमा फरमाते हैं कि उसकी रूह से सवाल होगा। और रूह अगर सही जवाब दे देगी तो नेमतों में होंगे, और अगर रूह गलत जवाब देगी तो अल्लाह ताला वो अजाबात उसकी रूह को देते हैं। लिहाजा सवाल तो होने हैं, सवाल तो होने हैं। अगर दफनाया नहीं गया, जिस्म के साथ नहीं हो रहे हैं, तो रूह से होंगे, और फिर जैसा जिसका जवाब होगा उसके ताल्लुक से उसके साथ में मामला किए जाएंगे। तो ये मसला है, और ये जवाब इस सवाल का जो इन्होंने हमारे भाई ने पूछा है। अच्छा, ये एक सवाल था रमज़ान के ताल्लुक से। ये कह रहे हैं कि रमज़ान में वित्र को जमात के साथ ना पढ़ करके तहज्जुद में अगर पढ़ लिया जाए तो कैसा है? यूँ कह लीजिए कि रमज़ान में वित्र जो होते हैं ना, वो जमात के साथ में होते हैं। वित्र जो होते हैं सिर्फ रमज़ान में वित्र जमात के साथ में पढ़े जाते हैं। तो भाई ये सवाल कर रहे हैं कि जी अगर हम जमात के साथ ना पढ़ करके तहज्जुद में पढ़े तो कैसा है? जवाब ये है कि जायज़ तो है, लेकिन रमज़ान में अफजल ये है कि आप जमात के साथ वित्र पढ़ें। आप जो वित्र पढ़ें वो जमात के साथ में पढ़ें, इसलिए कि यहाँ आपको जमात के साथ पढ़ने का सवाब मिलेगा। तहज्जुद में अगर आप अकेले पढ़ेंगे तो आपको अकेले पढ़ने का सवाब मिलेगा। दूसरी बात यह है कि साल भर आपको जमात के साथ में वित्र अदा करने का मौका नहीं मिलेगा। सिर्फ रमज़ान का ये एक मौका है। रमज़ान के इस एक मौके में अगर आप जमात के साथ पढ़ लेंगे तो पढ़ लेंगे, बाकी साल भर ही आपको मौका नहीं मिलेगा। तो इसलिए ताकि आपको ये फजीलत हासिल हो, दूसरे जमात का सवाब आपको हासिल हो, तो इसलिए बेहतर यही है कि आप वित्र रमज़ान में जमात के साथ ही अदा करें। अगरचे जायज़ ये भी है कि आप तहज्जुद में पढ़ लें, वो आपकी मर्ज़ी, आपकी चॉइस है, लेकिन बेहतर और अफजल यही है कि आप जमात के साथ में पढ़ें। तो ये थे आज के हमारे कुछ लाए सवाल जवाब। कुछ हमारे भाइयों ने और भी दूसरे सवाल जवाब पूछे होंगे, चूँकि मैं देख नहीं पा रहा हूँ आज किन्होंने क्या क्या सवाल पूछे हैं, तो इंशाल्लाह मैं उनको नोट करके अगले प्रोग्राम के अंदर आपके सवालों के जवाब दे दूंगा। किसी को अगर इमरजेंसी हो तो वो हमारी लेटेस्ट वीडियो जो अपलोड होती है उसके कमेंट में अपना सवाल लिख दीजिए, इंशाल्लाह उसमें मैं आपको जवाब दे दूंगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। दीन के जो मसले मसाइल हम सीखते हैं या सीख रहे हैं या सीखेंगे, अल्लाह तबारक व तआला इनके मुताबिक अमल की तौफीक नसीब फरमाए, शरीयत व सुन्नत के मुताबिक चलने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हम सब की उम्रों में खैर व बरकत नसीब फरमाए। और जाते जाते आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएँ, ताकि ये मसाइल आप तक पहुँचे, आपके ज़रिए से आपकी फैमिली दोस्तों अब आप तक ये मसाइल पहुँचे, आपके लिए सदका जारिया हों, और इन पर वो अमल करें तो उसका सवाब आपको भी मिले। अभी के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।